अस्सलामु अलैकुम। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दास्तान अरब का हम 15वां हिस्सा स्टार्ट करते हैं। जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज से फ़ारिग हुए तो आपने हज़रत फ़ातिमा की पेशानी चूम कर कहा, बेटी क्यों उन्हें बुरा कह रही हो? उनकी आंखें नहीं हैं। अगर ये पहचान लेते तो ऐसी हंसी उड़ाने की बातें न करते। तुम उनको बुरा भला न कहो, बल्कि दुआ करो कि खुदा उन्हें देखने और समझने की ताकत अता फ़रमाए। इसके बाद आप हज़रत फ़ातिमा को अपने साथ लेकर वापस चले आए। मुसीबतें यहीं ख़त्म नहीं हो गई, बल्कि दिन ब दिन बढ़ती ही गई। धीरे धीरे काफिरों को भी मालूम हो गया कि कौन कौन से लोग मुसलमान हो गए हैं। इसलिए उन्होंने एक बड़ी मजलिस शुरा बिठाने का इरादा कर लिया और तैयारियां शुरू हो गई। जब तक हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तन्हा रहे, उस वक्त तक न तो मक्का के कुफ़ार को कोई फ़िक्र हुई और न घबराहट, बल्कि वो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातों का मजाक उड़ाते रहे। समझते रहे कि 2-4 दिन तबलीग करने के बाद खुद ही खामोश हो जाएंगे। लेकिन जब सुना कि आपकी तबलीग से बहुत से अरब मुसलमान हो चुके हैं तो डरे, फ़िक्र बढ़ने लगी और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़िलाफ़ एक आम जोश पैदा हो गया। इस बीच हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वही नाजिल हुई कि कह दो आई मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि जिन चीज़ों को तुम पूजते हो वो दोज़ख के ईंधन होंगे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबको यह आयत बुलंद आवाज़ से कह सुनाई। इससे वो और भड़क उठे और आप पर बेजा गुस्ताखियों की बौछार शुरू कर दी। इतना तंग किया कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का घर से निकलना मुश्किल हो गया। लेकिन आप अपनी तबलीग में बराबर लगे रहे और उसमें किसी किस्म की कोई कोताही न की। चूँकि मुसलमानों की तादाद में हर दिन बढ़ोतरी हो रही थी, इसलिए हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़रूरत महसूस की कि कोई ऐसा मकान तजवीज़ कर लिया जाए जिसमें 2 घड़ी के लिए मुसलमान हर दिन जमा होकर कुरान शरीफ पढ़े और याद किया करें। चुनांचे अरकम का मकान, जो आबादी से एक तरफ था, तजवीज़ किया गया। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस मकान पर तशरीफ़ ले जाते। तमाम मुसलमान भी मक्का के कुफ़ार की नज़रों से बचा कर एक एक 2-2 करके आ जाते। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशादात सुनते, नमाज़ें पढ़ते, कुरान शरीफ याद करते और खामोशी से अपने अपने घरों को वापस हो जाते। अगरचे यह सब काम खामोशी से हो रहा था, फिर भी कुरैश वालों ने पता लगा लिया कि कौन कौन मुसलमान हो गया है, ये लोग कहाँ जमा होते हैं और इनकी तादाद क्या है। इन बातों ने उन्हें और भड़का दिया। भड़काने की एक वजह यह भी थी कि जो लोग मुसलमान हो गए थे उनमें से ज़्यादातर उनके ग़ुलाम थे या उनके गरीब रिश्तेदार थे। इस घबराहट में उन्होंने तमाम कबीलों के सरदारों को मशवरे के लिए बुला लिया। मजलिस शूरा का इजलास शुरू हुआ। अबू लहब मीटिंग का सरदार बना। अबू लहब ने खड़े होकर कहा, भाइयों, आज हम सब इसलिए जमा हुए हैं कि हमारे मज़हब को ठेस लगाई जा रही है। हमारे मज़हब को बुरा भला कहा जा रहा है। जिन बुतों को हम और हमारे बाप दादा पूजते आ रहे हैं उन सब को जलील किया जा रहा है। अब आप लोग इसकी रोकथाम का कोई तरीका सोचें। अबू लहब के बाद अबू सुफियान खड़ा हुआ और उसने कहा, हमारे लिए कितने शर्म की बात है कि हमारे सामने हमारे माबूदों को बुरा भला कहा जाए और हम चुपचाप बैठे देखा करें। क्या हम इतने नामर्द, बुज़दिल और बेहिस हो गए हैं कि हमारे माबूदों को जलील किया जाए और हमारा खून न खोले? अगर हमारी बेहिसी इस हद तक हो गई तो हमको ज़िंदा रहने का हक़ नहीं है। या तो जोशो गैरत से उठो, अपने बुतों की बुराई करने वालों का खात्मा कर दो, या अपने हाथ से अपने गले काट कर मर जाओ। अबू सुफियान का ताल्लुक़ बनु उमैया ख़ानदान से था। बनु उमैया बनु हाशिम के मुकाबले का था। यह उमवी यह कैसे देख सकता था कि एक हाशमी का असर बढ़े। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हाशमी थे,
اس لیے ابو سفیان نے بھڑکانے والی تقریر کر کے لوگوں کے دلوں کو گرما دیا۔ ہر طرف سے آوازیں آنے لگیں، ہم کیوں مرے؟ اپنے معبودوں کو رسوا کرنے والوں کا خاتمہ ہی کیوں نہ کر دیا جائے؟ عمر نے کھڑے ہو کر کہا، ٹھہرو، سوچ سمجھ کر باتیں کرو۔ کیا تم یہ نہیں جانتے کہ ہمارے معبودوں کو جھوٹا قرار دینے والا، بت پرستی کی برائی کرنے والا محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے، جو قبیلہ بنی ہاشم سے ہے؟ قبیلہ بنی ہاشم قریش میں سب سے زیادہ عزت دار قبیلہ ہے۔ تمام قبیلے اس قبیلے کا احترام کرتے ہیں۔ اگر کسی آدمی نے محمد کو قتل کر ڈالا تو بنی ہاشم کا خاندان ان کا انتقام لینے کے لیے ایڑی چوٹی کا زور لگا دے گا۔ ہاشمیوں کے ساتھ قبیلے ان کا ساتھ دیں گے۔ نتیجہ یہ ہوگا کہ ایک بار پھر تمام عرب میں لڑائی کی چنگاریاں بھڑک اٹھیں گی، اور یہ کوئی نہیں جانتا کہ اس لڑائی کا نتیجہ کیا ہوگا۔ کتنے خاندان برباد ہو جائیں گے اور کتنے قبیلوں کا خاتمہ ہو جائے گا۔ ابو جہل نے عمر سے پوچھا، تو کیا ہم محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے کچھ نہ کہیں؟ اپنے معبودوں کی توہین اسی سرگرمی کے ساتھ کرنے دی جائے؟ عمر بولے، کم سے کم میں یہ نہیں چاہتا کہ وہ قتل کر دیے جائیں، اس سے بڑے فتنے کے پیدا ہونے کا خطرہ ہے، بلکہ مناسب یہ ہے کہ انہیں سمجھاؤ، ان پر سختیاں کرو، لیکن قتل نہ کرو۔ اور جو لوگ مسلمان ہو گئے ہیں ان کے ساتھ کیا تعلق کیا جائے؟ ابو جہل نے پوچھا، وہ جن لوگوں کے رشتہ دار یا غلام ہیں وہی لوگ ان پر اس قدر سختیاں کرے کہ وہ نئے مذہب سے منہ پھیر کر اپنے معبودوں کی اور لوٹ آئے۔ اس نے مشورہ دیا۔ ولید بن مغیرہ نے کہا، مشورہ تو مناسب ہے، میں اس تجویز پر اتنا اور بڑھاتا ہوں کہ جو لوگ مسلمان ہو گئے ہیں ان پر سب کے سامنے سختیاں کی جائے، تاکہ دوسروں کو سبق ملے اور پھر مسلمان ہونے کی ہمت نہ کر سکے۔ عباس بن وائل سہمی نے کہا، میرے خیال سے یہ تجویز مناسب ہے۔ اس وقت جو لوگ مسلمان ہوئے ہیں ان میں زیادہ تر غلام اور مفلس ہیں۔ جب ان پر سختیاں ہوگی تو وہ اپنے باپ دادا کے مذہب کی طرف لوٹیں گے، اور چونکہ لوگوں کو ان کی حالت دیکھ کر سبق ملے گا، اس لیے پھر کوئی نئے مذہب کو اختیار نہ کرے گا۔ سب نے اس تجویز کی زوردار تائید کی، اور سب کی رائے سے یہی طے پایا کہ مسلمانوں پر سب کے سامنے اتنی سختیاں کی جائے کہ وہ مجبور ہو کر اسلام چھوڑ دے اور اپنے باپ دادا کا مذہب اپنا لے۔ اس تجویز کے بعد عتبہ بن ربیعہ نے کہا، اب ان لوگوں کے نام بتا دیے جائیں جو مسلمان ہو گئے ہیں۔ ابو جہل نے کہا، میں نے جہاں تک ہو سکا مسلمانوں کی فہرست تیار کر لی ہے۔ اس میں صرف ایک دو ہی ایسے اثردار بزرگ ہیں جن کا ہم کچھ نہیں بگاڑ سکتے ہیں، ورنہ سب کے سب ہمارے قابو کے ہیں اور ہم ان پر بھرپور سختیاں کر سکتے ہیں۔ جو نام مجھے اس وقت تک معلوم ہو سکے ہیں میں بتاتا ہوں۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ، حضرت علی رضی اللہ عنہ، حضرت عثمان رضی اللہ عنہ۔ یہ لوگ قریش کے شریفوں میں سے ہیں اور ان لوگوں پر سختیاں کرنا مشکل ہے۔ ایک بوڑھے آدمی نے کھڑے ہو کر کہا، اس میں سے ایک عثمان ہے جو میرا بھتیجا ہے، اگر اس نے اسلام نہ چھوڑا تو اسے مارتے مارتے مار ڈالوں گا۔ ایک بوڑھا آدمی حضرت عثمان بن عفان کا چچا تھا۔ لوگوں نے اس کے جوش کی تعریف کی، اسے حضرت عثمان پر سختیاں کرنے کے لیے ابھارا۔ جب وہ جوش و غضب سے بھر گیا تو ابو جہل نے سب کے نام بتا دیے اور یہ کہا کہ جاسوس باقی مسلمانوں کا نام جاننے کے لیے لگے ہوئے ہیں، نام معلوم ہونے پر سب کو بتا دیے جائیں گے۔ پھر یہ طے کرنے کو کہا کہ کس دن یہ سختیاں شروع کی جائے۔ ابو سفیان نے کہا، دیر کرنے کی ضرورت نہیں ہے، کل سے سب لوگ سختیاں شروع کر دیں اور اس بڑھتے ہوئے فتنے کو جتنا جلد ممکن ہو دبا دیں۔ سب نے اس تجویز کی تائید کی۔ پھر مجلس شورا ختم ہو گئی، لوگ اٹھے اور اپنے اپنے گھروں کو روانہ ہو گئے۔ یہ وہ مجلس شورا تھی
جس نے تمام قبیلوں میں مسلمانوں کے خلاف نفرت و حقارت اور جوش و غضب کی لہر دوڑا دی تھی۔ مسلمانوں کو اس سازش کا پتہ نہ تھا۔ اگر انہیں معلوم ہو جاتا تو بالکل ممکن تھا کہ ان پر وہ آزمائشیں نہ آتی جو بعد میں آئی۔ بہرحال خدا کو یہی منظور تھا، اس لیے انہیں معلوم نہ ہو سکا۔ آگے کا حصہ ہم اگلی ویڈیو میں سنیں گے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔